هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب. وہی ہے جس نے تم پر یہ کتاب اتاری، اس کی کچھ آیتیں صاف معنی رکھتی ہیں، وہ کتاب کی اصل ہیں. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ. محترم ناظرین کرام، ہمارا سلسلہ ہے احکام قرآن. آج ہم نے اپنے سلسلے میں شامل کیا ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 221 کو. اس آیت مبارکہ کے اندر کن عنوانات پر گفتگو کی جائے گی، آئیے پہلے ان کی فہرست ملاحظہ کرتے ہیں. مسلمان مرد کا مشرکہ یا اہل کتاب سے نکاح کرنا، مسلمان عورت کا غیر مسلم سے نکاح کرنا، مسلمان کے شرف ایمان کی اہمیت. آج موضوعات پہلے چلوا دیے ہم نے، چلنے سے ایک فائدہ یہ ہوگا کہ اب آیت کی تلاوت اور ترجمہ ہوگی تو آپ کو ان موضوعات کے تعلق سے زیادہ سمجھنے کا موقع ملے گا. آئیے دیکھتے ہیں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 221، اس کی تلاوت سنتے ہیں اور ترجمہ سنتے ہیں. قرآن کی روشنی. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. اور شرک والی عورتوں سے نکاح نہ کرو جب تک مسلمان نہ ہو جائیں، اور بے شک مسلمان لونڈی مشرکہ سے اچھی اگرچہ وہ تمہیں بھاتی ہو، اور مشرکوں کے نکاح میں نہ دو جب تک وہ ایمان نہ لائیں، اور بے شک مسلمان غلام مشرک سے اچھا اگرچہ وہ تمہیں بھاتا ہو، وہ دوزخ کی طرف بلاتے ہیں اور اللہ جنت اور بخشش کی طرف بلاتا ہے اپنے حکم سے. اور اپنی آیتیں لوگوں کے لیے بیان کرتا ہے کہ کہیں وہ نصیحت مانے. شادی بیاہ اور نکاح، ہر معاشرے کے اندر، ہر قبیلے کے اندر، ہر قوم کے اندر اور ہر مذہب کے اندر، شاید کوئی ایسا مذہب ہوگا کہ جس کے اندر شادی بیاہ اور نکاح نہ ہوتا ہو. ہاں، بعض مذاہب کے اندر اتنا ضرور ہے کہ کچھ لوگ نہیں کرتے، ان کے مذہب کے اندر اس کو بہتر سمجھا جاتا ہے، جیسا کہ نصارہ کا مذہب ہو گیا یا بدھ متوں کے اندر بھی ایسا سننے کو ملتا ہے کہ ان کے جو پادری ٹائپ لوگ ہوتے ہیں وہ نکاح نہیں کرتے. لیکن دین اسلام کے اندر نکاح کو افضل قرار دیا گیا ہے، معاشرتی زندگی کو، معاشرتی رہن سہن کو ترک دنیا سے افضل قرار دیا گیا ہے. ایک تو یہ صورت ہے کہ انسان ترک دنیا کر لے، راہبوں کی طرح زندگی گزارے، پہاڑوں میں چلا جائے، اور ایک یہ کہ وہ معاشرے میں رہے، لین دین کرے، شادی بیاہ کرے. ایک عام بندہ جس طرح کی مصروفیات رکھتا ہے، اس طرح کی مصروفیات کے مطابق وہ زندگی گزارے اور شریعت مطہرہ کے احکامات پر عمل کرے. تو نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو زندگی گزاری وہ ایک معاشرتی زندگی گزاری. اسلام کے اندر روحانیت نہیں ہے، ترک دنیا نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ انسان غاروں میں جا کر چھپ جائے اور وہاں ترک دنیا کرتا ہوا
وہاں عبادت میں مصروف رہے، اگر کوئی ایسا کرے تو بھی اس کی گنجائش تو ہے، اور اس کی شرائط بھی بیان کی ہیں علماء نے، اور اس کے آداب بھی بیان کیے ہیں، لیکن افضل یہ ہے کہ بندہ معاشرتی زندگی گزارے اور معاشرے کے اندر رہے۔ معاشرتی زندگی کے اندر ایک پہلو ہے نکاح کرنا، اور ہم الحمدللہ رب العالمین پاکستان میں رہتے ہیں تو پاکستان میں غالب اکثریت مسلمانوں کی ہے، لیکن ذرا آپ غور کیجئے کہ دنیا کا جو مختلف نقشہ ہے، مختلف جو ممالک ہیں اس کے اندر مختلف ایوریج ہے، کہیں ہو سکتا ہے کفار زیادہ ہوں مسلمان کم ہوں، کہیں برابر برابر صورتحال ہو، اور کہیں اس کے علاوہ اپ ڈاؤن موجود ہوگا۔ تو بات یہ ہے کہ جب کوئی بندہ رہ رہا ہوتا ہے، جس ماحول میں رہ رہا ہوتا ہے، اگر اس ماحول کے اندر کفار بھی رہتے ہیں تو کفار کے تعلق سے ایک چیز یہ سامنے آتی ہے، کیا مسلمان کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ کافرہ عورت سے شادی کر سکتا ہے یا نہیں؟ قرآن مجید فرقان حمید کی اس آیت مبارکہ کے اندر بطور خاص دو باتیں بیان کی گئی ہیں۔ ایک بات یہ بیان کی گئی ہے کہ جو مشرکہ عورت ہے مسلمان کا، اس سے نکاح نہیں ہو سکتا۔ دوسری بات یہ بیان کی گئی کہ اگر کوئی کافر ہے یعنی غیر مسلم ہے تو مسلمان کی جو بیٹی ہے، ایک مسلمان عورت ہے، وہ اس کے نکاح میں کسی صورت میں نہیں جا سکتی۔ یہ دو مرکزی باتیں ہیں جو اس آیت مبارکہ کے تحت بیان کی گئیں، اور بھی کچھ نکات ہیں۔ تو پہلے سب سے پہلے میں ان آیات کے ان موضوعات پر گفتگو کرنے سے پہلے آپ کے سامنے یہ بیان کر دوں کہ کفار کی کچھ اقسام ہیں، جو غیر مسلم ہیں ان کی کچھ اقسام ہیں۔ ایک وہ کافر ہوتا ہے جسے مرتد کہتے ہیں، جو سب سے برا اور بدتر کافر شمار کیا گیا ہے۔ یہ وہ بندہ ہوتا ہے، یہ وہ شخص ہوتا ہے کہ جو پہلے مسلمان تھا اور پھر ارتداد کرتے ہوئے غیر مسلم ہو جائے، اسے مرتد کہتے ہیں، اور یہ سب سے بدترین کافر ہوتا ہے۔ اس کے تعلق سے تو ویسے یہ حکم ہے کہ نکاح تو دور کی بات، عام معاشرتی زندگی کے اندر بھی مسلمانوں پر ایسے شخص کا بائیکاٹ کرنا واجب ہے۔ ایسے شخص کے ساتھ لین دین، خرید و فروخت، معاشرتی جو رسم و رواج ہے ان سب کی اجازت نہیں ہے، خرید و فروخت کی بھی اجازت نہیں ہے۔ دوسرا وہ کافر ہے کہ جو پیدائشی کافر ہو۔ اب ان کی بھی دو اقسام بنتی ہیں، ایک ہے اہل کتاب اور ایک ہے مشرکین۔ اب مثال کے طور پر جو ہنود ہیں وہ مشرکین میں سے ہیں، اہل کتاب میں سے نہیں ہیں۔ اہل کتاب سے مراد ہیں کہ کوئی حضرت سیدنا عیسیٰ علی نبینا وعلیہ السلام کا خود کو پیروکار بتاتا ہے۔ نصارہ ایسا کرتے ہیں، نصارہ جو ہے وہ اہل کتاب میں شمار کیے جاتے ہیں، یا کوئی اپنے آپ کو حضرت سیدنا موسیٰ کلیم اللہ علی نبینا وعلیہ السلام کا پیروکار بتاتا ہے، جیسا کہ یہود جو ہیں وہ اپنے آپ کو حضرت موسیٰ علی نبینا وعلیہ السلام کا پیروکار بتاتے ہیں۔ تو ایک کافر وہ ہوئے، ایک غیر مسلم وہ ہوئے کہ جن کو اہل کتاب کہا جاتا ہے، اور ایک وہ غیر مسلم ہوئے کہ جو مشرکین میں آتے ہیں، اور ایک وہ غیر مسلم ہیں، تیسری ایک کیٹیگری بھی ہے کہ جو دہریے ہیں، جو کسی مذہب پر یقین نہیں رکھتے اور کسی قسم کے الہ کے تصور پر یقین نہیں رکھتے، اور انہیں دہریہ کہا جاتا ہے، اور جو دہریہ ہوتا ہے وہ لا مذہب ہوتا ہے۔ اب نکاح کے تعلق سے پہلے تو میں نکاح کے علاوہ حکم بیان کروں، جو مرتد کے علاوہ جو غیر مسلم ہیں، دین اسلام کی تعلیمات یہ کہتی ہیں ان کے ساتھ جو عام معاملات ہیں، خرید و فروخت ہو سکتی ہے، آپ نے کوئی مکان کرائے پر دینا ہے یا لینا ہے وہ ہو سکتی ہے، ان کے ساتھ لین دین جائز ہیں۔ کچھ معاملات وہ ہیں کہ جس کا ان کے ساتھ کرنا جائز ہے، خواہ وہ دہریہ ہو یا وہ اہل کتاب سے ہو یا مشرک ہو، اس حد تک جائز ہے، لیکن اس بات سے منع کیا گیا کہ کافر یا غیر مسلم کسی بھی قسم کا ہو، مسلمان کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ وہ قلبی طور پر اس کی محبت اپنے دل میں پیدا کرے اور اس سے قلبی دوستی بڑھائے اور اس سے ایسے دوستانہ مراسم رکھے کہ جس سے اس کی جو قلبی کیفیت ہے وہ تبدیل ہو،
اور عام طور پر جو قلبی دوستی ہوتی ہے اور الفت ہوتی ہے اس کے اندر ایک ہمدردی زیادہ ہوتی ہے اور ایک یوں سمجھیے کہ عزت اور احترام کا بھی رشتہ پیدا ہو جاتا ہے۔ صرف لین دین کی اجازت ہے، لین دین کے معاملات جاری رکھے جا سکتے ہیں، قلبی دوستی کی اجازت نہیں ہے، ایسے مراسم کی اجازت نہیں ہے جس کا تعلق قلبی دوستی سے آتا ہے۔ اب نکاح کی طرف چلتے ہیں۔ نکاح کے حوالے سے مشرکین اور جو اہل کتاب ہیں ان کا حکم جدا ہے۔ بات ہو رہی ہے اگر کوئی مسلمان مرد کسی غیر مسلم عورت سے نکاح کرتا ہے، یہ بات ہو رہی ہے، تو اس کے اندر اگر وہ عورت مشرکہ ہے مسلمان اس عورت سے کسی طور پر بھی نکاح نہیں کر سکتا۔ اگر وہ دہریہ ہے یعنی اس کے عقائد جو ہیں وہ دہریت پر مبنی ہیں، دہریت پر مشتمل ہیں، تو مسلمان کسی صورت میں اس عورت سے نکاح نہیں کر سکتا۔ اگر وہ اہل کتاب ہے تو اہل کتاب ہے تو اس سے مسلمان کا نکاح تو ہو جائے گا لیکن اس سے نکاح کرنا مکروہ تحریمی ہے۔ اب یہاں کچھ سوال قائم ہوتے ہیں اور ان سوالوں کا جواب سمجھنا اس لیے ضروری ہے تاکہ قرآن فہمی حاصل ہو اور قرآن کریم فرقان حمید کی جو تعلیمات ہیں وہ ہمیں اچھے طریقے سے سمجھ میں آئیں۔ تو ان سوالوں میں سے ایک سوال یہ ہے کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی جو اہل کتاب تھے نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں، تو وہ اہل کتاب تھے کہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر صحیح طریقے سے یقین رکھتے تھے اور آج کے دور میں ایسے اہل کتاب نہیں پائے جاتے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ قرآن کریم فرقان حمید نے اس وقت بھی ان لوگوں کو کافر ہی شمار کیا تھا، لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین، کہ یہاں کفار کا ذکر کر کے دو قسمیں بنائی گئیں، مشرکین اور اہل کتاب۔ تو حضرت سیدنا عیسیٰ علی نبینا علیہ السلام کے تعلق سے وہ اس وقت بھی جو عقیدہ رکھتے تھے قرآن پاک نے بیان کیا گیا، یعنی نصارہ تثلیث کے قائل تھے، بعد میں بھی نصارہ تثلیث کے قائل رہے ہیں۔ تو یہ نہیں تھا کہ اس وقت کے جو نصارہ تھے وہ صحیح تھے، اس وقت کے نصارہ بھی صحیح نہیں تھے بلکہ ان کا شمار غیر مسلموں میں ہوتا تھا، کفار میں ہوتا تھا۔ لیکن کفار کی درجہ بندی قرآن پاک دو اعتبار سے کرتا ہے، ایک وہ جو مشرک ہیں، ایک وہ جو اہل کتاب ہیں۔ تو اہل کتاب کے غیر مسلم ہونے کے باوجود بعض معاملات میں علیحدہ سے حکم بیان کیے گئے، مثال کے طور پر ان کا ذبیحہ جائز ہے یہ بیان کیا گیا، اور اگر مسلمان عورت سے نکاح کرنا چاہتا ہے تو اگر وہ اہل کتاب سے ہے تو مسلمان کا وہ نکاح ہو جائے گا لیکن ایسا کرنا مکروہ تحریمی ہوگا۔ یہ تو ہے اس مسئلے کا پہلا اسٹیپ، پہلی تقریر اور پہلا مقدمہ۔ اب اس مسئلے کا ایک دوسرا پہلو ہے، وہ دوسرا پہلو یہ ہے کہ فی زمانہ کسی حد تک جو یہودی ہیں وہ تو اپنے مطلب کہ خود کو یہودی کہتے ہیں اور خود کو جو بھی تعلیمات ہیں توریت جیسی بھی ہے محرف ہو چکی ہے یا جو بھی ہے وہ اس کا اپنے آپ کو پیروکار کہتے ہیں اور ان کے جو بھی عبادات یا مراسم ہیں وہ ادا کرتے ہیں، لیکن نصارہ کا معاملہ مختلف ہے۔ نصارہ کا معاملہ اس اعتبار سے مختلف ہے کہ نصارہ کی ایک بہت بڑی تعداد ایسی ہے، خاص طور پر غیر مسلم جو ممالک ہیں اس میں رہنے والے نصارہ، ایک بہت بڑی تعداد ایسی ہے کہ جو دہریت کا شکار ہو چکی ہے، جو اپنے آپ کو عیسائی کہتے ہی نہیں ہیں، اپنے آپ کو نصارہ میں شمار ہی نہیں کرتی، وہ بنیادی طور پر دہریت کے نظریے کے حامل ہو چکے ہیں، لا مذہب ہو چکے ہیں۔ تو اب جو لا مذہب ہو گیا، دہریت کا شکار ہو گیا، تو وہ کسی طور پر بھی نصارہ کے حکم میں نہیں آئے گا، اس کے ذبیحہ کا مسئلہ مختلف رہے گا۔ وہ عورت ہے تو مسلمان کا اس سے نکاح کا جو بنیادی حکم تھا وہ مختلف رہے گا۔ اب یہاں یہ بات بیان کی گئی کہ ان سے نکاح تو ہو جائے گا لیکن مکروہ تحریمی ہے، تو پھر مطلب کہ خلاصہ نتیجہ کیا نکلا، یعنی جس صورت میں نکاح ہو رہا ہے، دیکھیں جس صورت میں نکاح ہو رہا ہے اس صورت کے اندر خلاصہ اور نتیجہ یہ نکلے گا کہ مسلمان زنا کا مرتکب تو نہیں ہوگا، لیکن چونکہ اس رشتے کے اندر ایک تعلق پیدا ہوتا ہے اور اس تعلق کا جو اگلا نتیجہ نکلنا ہے اولاد کی پرورش پر،
وہ یہ نکلنا ہے کہ پھر مسلمان کی جو اولاد ہے وہ ایک غیر مسلمہ کی پرورش میں رہے گی، اس کی صحبت میں رہے گی، اس کی تربیت میں رہے گی، اور اس کے جو اخلاق و عادات ہیں اس کے ایمان اور عقیدے پر بھی اثر انداز ہو سکتے ہیں۔ اس بنا پر مکروہ تحریمی قرار دیا گیا، مطلب کہ اگر کوئی عورت اہل کتاب میں سے بھی ہو تب بھی اسے نکاح کرنا گناہ ہے، مکروہ تحریمی ہے۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ کفار کے دو قسمیں ہوئیں، ایک مشرکین اور ایک اہل کتاب، اور دہریے کا حکم بھی میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیا۔ تو یہ پہلا موضوع تھا جو اس آیت مبارکہ میں بیان ہوا کہ ولا تنکحوا المشرکات حتى یؤمن، نکاح نہ کرو ان عورتوں سے کہ جو مشرکات میں سے ہیں، جو مشرکائیں ہیں۔ اس آیت مبارکہ کا شان نزول علماء نے یہ بیان کیا کہ حضرت مرثد غنوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان تھے، ایک مرتبہ نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں مکہ مکرمہ بھیجا، مکہ اس وقت تک فتح نہیں ہوا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں مکہ مکرمہ بھیجا تاکہ یہ وہاں سے مسلمانوں کو نکال کر لے کر آئیں۔ ایک زمانہ جاہلیت میں ایک مشرکہ عورت کے ساتھ ان کے مراسم تھے، جب یہ وہاں پہنچے تو وہ عورت طالب وصال ہوئی، انہوں نے خوف خدا کی وجہ سے اعراض کیا، اس نے کہا کہ مجھ سے نکاح کر لو، اگر مجھ سے تم تعلقات قائم نہیں کرنا چاہتے تو مجھ سے نکاح کر لو۔ تو یہ صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت مرثد غنوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سے کہنے لگے، نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں میں حاضر ہوں گا، آپ علیہ الصلاۃ والسلام سے میں پوچھوں گا، حضور جیسا کہیں گے ویسا میں کروں گا۔ یہ بارگاہ رسالت میں حاضر ہوتے ہیں، حاضر ہو کر عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس طرح کا ماجرا ہے۔ اس موقع پر یہ آیت مبارکہ نازل ہوتی ہے کہ ولا تنکحوا المشرکات، جو مشرکائیں ہیں، مشرکہ جو عورت ہے اس عورت سے مسلمان نکاح نہیں کر سکتا۔ تو آپ نے دیکھا کہ اس معاملے کی کس قدر اہمیت ہے کہ خود قرآن کریم فرقان حمید نے اس بات کو بیان کیا ہے۔ اب بات یہ ہے کہ اگر اس مشرکہ عورت کے اندر کوئی دنیاوی اوصاف پائے جاتے ہیں، وہ مالدار ہے یا وہ وجاہت والی ہے یا وہ بہت زیادہ حسین ہے یا اس کے اندر بڑی طرح کی صلاحیتیں پائی جاتی ہیں، اور کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ جناب نہیں، اگر تم نے نہیں کیا تو بہت بڑا نقصان ہو جائے گا تمہارا، اور ایک چانس مل رہا ہے اور ایک موقع مل رہا ہے اور یہ موقع ضائع ہو جائے گا۔ بعض اوقات اس طرح کے مواقع پر ورگلانے والے اور کنفیوز کرنے والے اسی طرح کی باتیں بتاتے ہیں۔ قرآن مجید فرقان حمید نے اس موقع پر ان کا توڑ بیان فرمایا، فرمایا گیا وَلَامَةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكَةٌ، کہ جو مسلمان لونڈیا ہے وہ مشرکہ سے بہتر ہے، بلو آجبتکم، اگرچہ کہ تمہیں عجیب لگتا ہو۔ اس اگلے حصے کا ایک پس منظر یہ بھی ہے کہ حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ ان کے پاس ایک لونڈی تھی، اور وہ جو لونڈیا تھی مسلمان تھی، ایک مرتبہ آپ نے اسے تھپڑ رسید کر دیا، دل میں ملال ہوا کہ مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا۔ نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے جو لونڈیا ہے وہ کس اخلاق کی مالک ہے، یعنی خلاصہ اس کا یہ تھا۔ تو انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا یقین رکھتی ہے، اقرار کرتی ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی رسالت پر ایمان لاتی ہے، اچھی طرح وضو کرتی ہے، نماز پڑھتی ہے، روزہ رکھتی ہے رمضان کے۔ تو نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ بلا شبہ یہ مسلمان ہے۔ تو حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت کے ساتھ نکاح فرمایا، اسے آزاد فرمایا، پہلے تو اسے آزاد کرنے کے بعد اسے نکاح فرما لیا۔ لوگوں نے بڑا تعجب کیا کہ جناب ایک باندھی سے نکاح کر لیا، ایک عورت جس کی کوئی حیثیت نہیں تھی، ویلیو نہیں تھی، کل تک خود وہ ان کی ملازمہ تھی، ان کی باندھی تھی، اور آج آزاد کر کے اسی سے نکاح کر لیا۔ تو بات یہ ہے کہ وہ عورت مالی حیثیت سے، معاشرتی اعتبار سے، اس کا جو بھی اسٹیٹس تھا، لیکن ایک رتبہ، ایک شرف، ایک مقام جو اسے حاصل تھا وہ تھا کہ وہ مسلمان تھی۔
تو ایمان والا ہونا، مسلمان ہونا، ایمان سے مشرف ہونا وہ عظمت ہے، وہ شان ہے، اور وہ ایک یوں سمجھیے کہ تاج ہے کہ جس کا کوئی بھی بدل نہیں ہے۔ اس عظمت کے سامنے دنیا کی ساری عظمتیں ہیچ ہیں، دنیا کی کسی عظمت کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ ایمان مسلمان کے لیے سب سے مقدم ہے، سب سے محترم ہے، سب سے مشرف ہے، سب سے اعلیٰ اور اولا چیز ہے۔ تو قرآن مجید فقان حمید نے یہاں یہ فرمایا گیا ولا متم مؤمنہ، اور اگر کوئی لونڈی مسلمان ہے خیر من مشرکہ، تو مشرکہ سے یہ بہتر ہے۔ ولو اعجبتکم، اگرچہ کہ تمہیں یہ عجیب لگ رہا ہو۔ اب دونوں تعلق سے دیکھ لیں، اگر ایک مسلمان کسی مشرکہ سے نکاح نہیں کرتا، اگرچہ کہ اس کے اندر دنیاوی خصائل کیسے ہی پائے جا رہے ہوں، دنیاوی محاسن، دنیاوی تعلق سے صلاحیتیں، عزت، وجاہت، مال و اسباب، وہ اس کے شرک کی وجہ سے اسے ترک کرتا ہے، تو باتیں کرنے والے کرتے رہیں، ولو اعجبتکم، اگرچہ کہ ایسا ہونا عجیب لگتا ہو لوگوں کو، لیکن لگتا رہے، مسلمان قرآن کے حکم پر عمل کرے گا۔ اسی طریقے سے اگر کوئی مسلمان کسی غریب مسلمان عورت سے نکاح کرتا ہے، اس کے مقابل میں کوئی کافرہ بھی موجود ہے جس کے اندر زیادہ جو ہے وہ خصائل پائے جاتے ہیں، تو مسلمان اس کو اہمیت نہیں دے گا۔ یہ اس آیت مبارکہ کا پہلا حصہ مکمل ہوا۔ آگے چلتے ہیں، اگلے حصے میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وَلَا تُنْكِحُوا الْمُشْرِكِينَ حَتَّى يُؤْمِنُوا، فرمایا گیا اے مسلمانوں، اپنی بیٹیوں کو یا جس کے تم ولی ہو ان کو مشرکین سے ان کا نکاح نہ کرو۔ اب یہاں لفظ تو مشرک آیا ہے، لیکن ہر طرح کا غیر مسلم یا ہر طرح کا کافر مراد ہے، خواہ وہ مشرک ہو، خواہ وہ اہل کتاب سے ہو، خواہ وہ دہریہ ہو، اور مرتد تو ویسے ہی خارج ہے، اس سے تو مسلمان نے کسی قسم کا معاملہ کرنا ہی نہیں ہے۔ تو اگر لڑکی مسلمان ہو، لڑکا جو ہے وہ غیر مسلم ہو، کسی بھی قسم کا غیر مسلم ہو، فرمایا گیا ولا تنکحوا المشرکین، اپنی بچیوں کا نکاح غیر مسلموں سے نہ کرو۔ مسلمان کا جو یعنی لڑکی کا جو نکاح ہے، کوئی ایسی صورت نہیں ہے کہ کسی کافر غیر مسلم، کسی کتابی غیر کتابی، مشرک، تحریہ، کسی قسم کے کافر سے مسلمان لڑکی کا نکاح نہیں ہو سکتا، اور آج تک کسی نے بھی اس کو جائز نہیں کہا ہے۔ اور اس کی بڑی حکمتیں ہیں، ایک بڑی حکمت تو یہ ہے، یعنی بڑی حکمتوں میں سے ایک حکمت تو یہ ہے کہ بیوی جو ہے وہ تابع ہوتی ہے، شوہر حاکم ہوتا ہے، تو اس کی طبعیت میں مسلمان ایک کافر کی اس انداز پر طبعیت میں رہے، اس کے تحت رہے، اس کے زیر رہے، اور اس انداز میں اس کی ہو کر رہے، یہ شرف اسلام کے خلاف ہے، یہ اسلامی عظمت کے خلاف ہے۔ اسلامی عظمت کے اندر مداہنت نہیں ہے، اسلامی نظام کے اندر اسلام کی جو اسلام کا جو وقار ہے، اسلام کی جو عزت ہے، اسلام کی جو عظمت ہے، اس کا بڑا ہی زیادہ لحاظ رکھا گیا ہے۔ اور یہ جو معاملہ ہے کہ مسلمان کی لڑکی کافر سے نکاح کر لے، یہ شرف اسلام، عظمت اسلام اور وقار اسلام کے منافی ہے، وقار اسلام کے خلاف ہے۔ اس بنا پر قرآن کریم فرقان حمید نے واضح طور پر اس بات سے منع کر دیا کہ خبردار جو اپنی بچیوں کا جو نکاح ہے وہ کافروں سے کیا ہو۔ فرمایا وَلَا عَبْدٌ مُؤْمِن، اور مسلمان مرد ہے اگرچہ کہ وہ غلام ہے۔ غلام کہہ کر ایک استعارہ مراد لیا گیا ہے، غریب ہے، خستہ حال ہے، اتنا زیادہ مستحکم نہیں ہے، مطلب کہ معاشرے میں اس کی اتنی عزت یا وقار نہیں ہے۔ فرمایا گیا لیکن مسلمان ہے، اس کا مسلمان ہونا کیا شرف، کیا کمال اور کیا فضیلت رکھتا ہے۔ فرمایا گیا خیر من مشرک، یہ مشرک سے بہتر ہے، غیر مسلم سے بہتر ہے، کفار سے بہتر ہے۔ ولو اعجبکم، اگرچہ کہ تمہیں یہ بات عجیب لگتی ہو کہ جناب کیا تم تفریق کر رہے ہو، کچھ ایسے لوگ بھی ہیں، حیرانگی ہوتی ہے اگرچہ کہ ہمارے معاشرے کے اندر ایسے لوگ کم ہیں،
آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں ہے، بہت کم ہے، بہت قلیل ہے۔ دل کے اندر اگر کسی کے یہ باتیں ہیں تو ہوں گی، باہر نہیں نکالتا، باہر نکالنے والے بہت کم پائے جاتے ہیں کہ جو یہ کہتے ہوں کہ مسلمان اور کافر ایک ہو جائیں، مسلمان اور غیر مسلم ایک ہو جائیں۔ مسلمان اور غیر مسلم ایک کس طرح ہو سکتے ہیں جب قرآن انہیں الگ قرار دے رہا ہے؟ ہمارے دینی معاملات الگ ہیں، ان کے دینی معاملات الگ ہیں۔ شادی اور بیاہ ہے جو ہے، اس کا تعلق بھی ایک دینی معاملے سے ہے، یہ ایک دینی فریضے کی ادائیگی ہے۔ قرآن کریم فرقان حمید اس کے احکامات بیان کر رہا ہے، اس اعتبار سے یعنی ان احکامات پر جب بندہ عمل کرے گا تو دینی فریضے کی ادائیگی ہوگی کہ اس نے اس انداز میں نکاح کیا جس انداز میں نکاح کرنے کا حکم اللہ اور اس کے رسول نے اسے دیا تھا۔ تو یہ کیسے متصور ہے کہ ایک مسلمان اللہ اور اس کے رسول کے نظام کو چھوڑ کر، احکامات کو چھوڑ کر، فرامین کو چھوڑ کر دنیا کی روش پر چل پڑے، جس طرف ہوا کا بہاؤ ہے وہاں چل پڑے، اپنی گردن سے اطاعت کا پٹا نکال دے؟ نہیں، مسلمان کی گردن میں اطاعت کا جو پٹا ہے یہ تو رہے گا، یہی اس کی شان ہے، یہی اطاعت اسے کامیاب کرے گی اور یہی اطاعت اسے داخل جنت کرے گی اور یہی اطاعت اس کے دل کے اندر اللہ اور اس کے رسول کی محبت کے داخل ہونے کا دروازہ ہے۔ اگر کوئی مطلب کہ جری اور بے باک آدمی ہے تو یقینی طور پر وہ اللہ اور اس کے رسول کی وہ محبت نہیں رکھتا، اور اگر اس کی بے باکی اور بڑھ کر ہے، بغض اور انات کی طرف ہے، پھر تو وہ اپنے ایمان کی فکر کرے۔ تو آج کے معاشرے کے اندر آج کم ہے، ہو سکتا ہے کل ایسے لوگ زیادہ پیدا ہوں کہ جو اس بات کی تلقین کریں، اس بات کا درس دیں، اس بات کو لے کر آگے بڑھائیں کہ نہیں جناب یہ کیا باتیں ہیں، یہ سب ہو سکتا ہے، مسلمان عورت جو ہے کافر کے نکاح میں چلے جائے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ جو یہ کہے اسے یہ آیت دکھا دیں کہ اللہ رب العزت کیا ارشاد فرما رہا ہے۔ اللہ رب العزت واضح طور پہ بیان کر چکا، ولو اعجبکم، تمہیں اگرچہ کہ عجیب لگتا ہو کہ غلام سے نکاح کرنا بہتر اور ایک خوشحال کافر سے نکاح کرنا کمتر کام ہے، یقینی طور پر کمتر کام ہے، کیونکہ یہاں شرف ایمان موجود ہے، یہاں ایمان موجود ہے، صاحب ایمان شخص موجود ہے اور وہاں ایمان نہیں ہے۔ ایمان سے جب کوئی شخص خالی ہے تو دنیا کی تمام عظمتوں، تمام کمالات اور تمام بھلائیوں سے گویا کہ وہ خالی ہو چکا ہے۔ اب معاملہ یہاں پر یہ ہے، قرآن مجید فرقان حمید کی اس آیت مبارکہ کے تحت علماء نے ایک اور بحث کی، وہ یہ بحث کی کہ اللہ رب العزت نے اس آیت مبارکہ میں جو اسلوب بیان فرمایا وہ یہ فرمایا، ولا تنکحوا اولیاء، کو حکم دیا گیا ہے کہ اے بچیوں کے جو سرپرست، جسے ہم عرف عام میں کہتے ہیں، اے بچیوں کے اولیاء، ان کے سرپرست اور جو ان کے نگہبان ہوتے ہیں، بیٹی کا باپ ہوتا ہے، اور اسی طریقے سے بعض صورتوں میں جو ولی ہے وہ بیٹا بھی ولی ہوتا ہے، تو یوں اولیاء جو ہیں اس کی ایک پوری تفصیل ہے فقہ اسلامی کے اندر۔ تو اس آیت مبارکہ میں جو نسبت کی گئی ہے نکاح کرنے کی، وہ اولیاء کی طرف کی گئی ہے، تو پتہ یہ چلا کہ بچیوں کے نکاح میں ان کے جو باپ ہیں اس کی بڑی اہمیت ہوتی ہے، اور یہاں سے ایک نیا جو چیپٹر ہے وہ کھلتا ہے۔ اگر آپ یہ تعلق سمجھ چکے جو میں بیان کرنا چاہ رہا ہوں کہ اس آیت میں یہ فرمایا گیا کہ اپنی بچیوں کا نکاح کافروں کے ساتھ نہ کرو، تو اب یہاں ایک علمی بحث شروع ہوتی ہے اس موضوع سے ہٹ کر، ایک اور جداگانہ بحث ہے، وہ بحث یہ ہے کہ کیا کوئی لڑکی خود اپنے ماں باپ کی مرضی کے بغیر نکاح کر سکتی ہے، کورٹ میرج کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی؟ جو مسلمانوں کے ائمہ ہیں وہ اس معاملے کے اندر مختلف رائے رکھتے ہیں۔ امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو موقف ہے بڑا ہی سخت ہے۔ امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو یہاں تک فرماتے ہیں کہ ولی کے بغیر جو نکاح کیا جائے وہ باطل ہوتا ہے، لیکن امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا موقف یہ ہے کہ اگر کوئی لڑکی بالفرض والد کی رضامندی کے بغیر یا ولی کی رضامندی کے بغیر نکاح کر لیتی ہے تو اس کا نکاح چند باتوں پر موقوف ہوتا ہے، نکاح باطل تو نہیں ہوتا، چند باتوں پر موقوف ہوتا ہے، ان چند باتوں کا نام ہے مسئلہ کفو۔ اگر وہ لڑکی جس نے نکاح کیا ہے لڑکے کے ساتھ، تو لڑکا
چھ چیزوں میں ہم پلہ ہو تو نکاح ٹھیک ہے, ہو جائے گا, اگرچہ کہ والد راضی نہیں تھا, ولی راضی نہیں تھا. اور اگر یہ ان چھ چیزوں میں لڑکے کے ہم پلہ نہیں ہیں تو پھر یہ ہے کہ امام اعظم کے مذہب پر بھی ایسا نکاح نہیں ہوا کرتا. اب وہ چھ چیزیں کون سی ہیں؟ ان چھ چیزوں کے اندر ایک مال ہے, اور مال سے مراد صرف اتنا مال ہے کہ وہ لڑکے کا جو نان و نفقہ ہے ضروری طور پر وہ ادا کرنے پر قادر ہو. اسی طریقے سے دیانت ان میں سے ایک چیز ہے کہ وہ لڑکا برے اخلاق اور بد دیانت قسم کے کا نہ ہو. اس میں سے ایک جو چیز جو زیادہ تر درپیش ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ لڑکے کا جو پیشہ ہے, یعنی پہلے یہ ہوتا تھا کہ آپ اگر غور کریں کہ جتنے بھی لوگ ہند سے ہجرت کر کر آئے ہیں پاکستان میں, تو مختلف کمیونٹیز جو ہیں نا مختلف پیشے اپناتے تھے. مثال کے طور پر ایک کمیونٹی ہوتی تھی جولاہے, وہ کپڑے بننے کا کام کرتی تھی. ایک کمیونٹی ہوتی تھی جنہیں کنجڑے کہتے ہیں, وہ سبزی بیچنے کا کام کرتے تھے. ایک کمیونٹی قصاب ہونا ہے. اسی طریقے سے کمہار جو ہے وہ کمیونٹی جو ہے ان کا پیشہ یہ ہوتا تھا کہ مٹی کے برتن بناتے ہیں. تو یوں مختلف کمیونٹیز مختلف پیشے کیا کرتی تھیں, لیکن فی زمانہ گزشتہ 30-40 سال سے اس میں چینج آتا گیا, اور اب پیشے جو ہیں وہ کمیونٹی کے ساتھ خاص نہیں رہے, اب پیشے جو ہیں وہ فردی طور پر سامنے آ چکے ہیں. اب یہ ضروری نہیں ہے کہ جناب کوئی کسی کمیونٹی سے تعلق رکھتا ہے, کوئی جلایا ہے تو وہ جلائے رہے گا, بلکہ ہو سکتا ہے وہ سنار بن چکا ہو. تو یوں ایک شرط یہ بیان کی گئی کہ لڑکا اس کی جو ذات ہے ایسی کمتر نہ سمجھی جاتی ہو معاشرے کے اندر کہ جس سے جو ولی ہے اس کو آر محسوس ہو. تو یہ مسئلہ ایک کفو ہے, میں نے ضمنی طور پر بیان کیا, اور اس مسئلے پر گفتگو کسی اور آیت مبارکہ کے تحت اللہ نے چاہا تو ہوگی. فی الحال ایک نقطہ یہاں پر نکل رہا تھا کہ نکاح کی نسبت یہاں پر اولیاء کی طرف کی گئی ہے کہ تم ان کا نکاح نہ کرو. آگے فرمایا گیا اولئک یدعون الی النار, جو کفار ہیں ان میں کیا برائی ہے؟ کفار میں برائی یہ ہے کہ وہ تمہیں بلاتے ہیں آگ کی طرف. ان سے دوستی کرو گے, ان سے قلبی تعلق رکھو گے, ان سے مراسم بڑھاؤ گے, ان سے الفت اور محبت کا معاملہ رکھو گے, تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ اولئک یدعون الی النار, یہ جو لوگ ہیں تمہیں آگ کی طرف بلاتے ہیں, جہنم کی طرف بلاتے ہیں. اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ یہ لبرلزم, یہ دہریت اور یہ سب چیزیں کہاں سے آ رہی ہیں, یہ پروموٹ کی جا رہی ہیں مختلف انداز کے ساتھ. ان کے سرچشمے جو ہیں کہیں بھی آپ چلے جائیں, ان کے سرچشمے آپ غیر مسلموں میں پائیں گے. غیر مسلموں کے اندر ایک مسلمانوں کے تعلق سے ایک اندرونی طور پر بغض ہوتا ہے, اناد ہوتا ہے, اور ان کا سب سے بڑا ہدف جو ہے مسلمان کا ایمان ہے. اس ایمان کو لے کر مختلف حملے ہوتے رہتے ہیں. آگے فرمایا گیا واللہ یدعو الی الجنۃ والمغفرۃ, اللہ تعالیٰ اے مسلمانوں تمہیں بلاتا ہے جنت کی طرف, تمہیں بلاتا ہے مغفرت کی طرف, آؤ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لو, اللہ تعالیٰ گناہ معاف فرما دے گا. بِإذنِ ہی, اپنے حکم سے تمہیں بلاتا ہے مغفرت کی طرف, جنت کی طرف. اور چونکہ اس مسئلے کے اندر سوچنے والے سوچیں گے یہ حکم کیوں بیان کیا گیا, یہ تفریق کیوں بیان کی گئی, اور یہ لائن کیوں کھینچی گئی, تو اس لیے مزید تاکید کے لیے اللہ رب العزت آخر میں یہ فرما رہا ہے وَيُبَيِّنُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ, اللہ تعالیٰ اپنی نشانیاں لوگوں کے لیے بیان کرتا ہے, لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ, تاکہ وہ سمجھ پائیں, انہیں احساس ہو, بیداری ان کے اندر پیدا ہو, ان کے اندر ہوش پیدا ہو, وہ چکنے ہو جائیں. تو یہ جو معاملات ہیں ان معاملات کا تعلق مسلمان کے ایمان سے ہے, ایمان کی قوت سے ہے, اور اسلام کی عظمتوں سے ہے, اسلام کی عظمت اور وقار اور جو اسلام کی ایک بڑائی ہے اس کے ساتھ ہے. اس لیے اس بات کو بیان کر دیا کہ مسلمان کا جو نکاح ہے کسی صورت میں بھی مشرکہ سے نہیں ہو سکتا, اہل کتاب سے بعض صورتوں میں ہو سکتا ہے, اور جو مسلمان لڑکی ہے اس کا نکاح کسی طور پر کسی قسم کے کافر سے نہیں ہو سکتا. یہ خلاصہ تھا جو اس آیت مبارکہ سے ہم نے سیکھا. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم کے احکامات پر
احادیث طیبہ کے احکامات پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. وہی ہے جس نے تم پر یہ کتاب اتاری، اس کی کچھ آیتیں صاف معنی رکھتی ہیں، وہ کتاب کی اصل ہیں.